بسم اللہ الرحمن الرحیم، مارخور نیوز میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج کا ہمارا موضوع ہے نوول کرونا وائرس۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ وائرس چائنا سے شروع ہو کر پوری دنیا میں پھیل چکا ہے۔ اب یہ وائرس پاکستان کے مختلف شہروں میں رپورٹ ہو چکا ہے، اس کے کئی مریض سامنے آ چکے ہیں۔ آج سے پہلے دوسرے ممالک سے آنے والے افراد کو سکین نہیں کیا گیا۔ اب کیس رپورٹ ہونے کے بعد سکریننگ کا عمل شروع کیا گیا ہے۔ اس میں ہمارے اداروں نے بہت زیادہ غفلت کا مظاہرہ کیا ہے۔ جن لوگوں میں یہ وائرس سامنے آیا ہے ان میں سے اکثریت نے چند دن پہلے ایران یا چائنا کا وزٹ کیا ہے۔ ناظرین، کرونا سے خوف مت کھائیں، صرف احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ نوول کرونا وائرس سے گلے میں خراش، نزلہ، زکام، فلو ہوتا ہے، اور اس کے بعد یہ نمونیا کی شکل اختیار کر لیتا ہے۔ لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ ہر قسم کا نزلہ، زکام، بخار کرونا وائرس کی وجہ سے ہے۔ ناظرین، اس میں ریکوری کے 97% چانسز ہیں۔ احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ اگر کسی فرد میں ایسی علامات نظر آئیں تو وہ ڈاکٹر سے رجوع کرے۔ ناظرین، ہمارے ملک میں لوگوں کی یہ حالت ہے کہ لوگوں نے اس بیماری سے متعلق استعمال ہونے والی ادویات سٹور کر لی ہیں تاکہ مہنگے داموں بیچ کر منافع کما سکیں، حتیٰ کہ فیس ماسک تک مارکیٹ سے غائب کر دیا گیا ہے۔ دوستو، پاکستان میں ہر شعبے میں ایک مافیا موجود ہے۔ کبھی سبزی کی سٹوریج کی جاتی ہے تو کبھی چینی کی، جس کا صرف اور صرف ایک مقصد ہے، پیسہ۔ ان مافیاز کا مقصد صرف پیسہ کمانا ہے، ان کا انسانیت سے، حب الوطنی سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اسی طرح کا مافیا میڈیکل شعبے میں بھی موجود ہے، جو اب کرونا وائرس کی وجہ سے مال بنائے گا۔ بعد میں یہی لوگ اپنے آپ کو الحاج، متقی اور پتہ نہیں کن کن القابات سے نوازیں گے۔ نئے آنے والے ناظرین سے گزارش ہے کہ مارخور نیوز کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں، اور ویڈیوز کو لائک اور شیئر ضرور کر دیا کریں۔ ناظرین، اگر آپ کو بازار سے فیس ماسک نہیں مل رہے تو ہمارے ساتھ رہیے، پوری ویڈیو دیکھیے۔ ہم اس ویڈیو میں آپ کو ہوم میڈ ماسک بنانے کا طریقہ بھی بتائیں گے۔ ناظرین، عالمی ادارہ صحت WHO نے عالمی ایمرجنسی کا اعلان کر دیا ہے۔ صوبہ سندھ میں تعلیمی ادارے بند کر دیے گئے ہیں۔ اسلام آباد میں بھی دفعہ 144 کا نفاذ کر دیا گیا ہے۔ ناظرین، احتیاطی تدابیر میں آپ ہجوم میں جانے سے گریز کریں، فیس ماسک کا استعمال کریں، کھانسی کرتے وقت ٹیشو یا رومال کا استعمال کریں، ہاتھوں کو صاف ستھرا رکھیں، گلا خشک ہونے کی صورت میں بار بار پانی پئیں۔ ناظرین، اب غور سے دیکھیں کہ گھر پہ آپ فیس ماسک کیسے بنا سکتے ہیں۔ یہ انتہائی آسان ہے، یہ ایک منٹ میں گھر پہ تیار ہو جاتا ہے۔ اگر آپ کو بازار سے یہ فیس ماسک نہیں مل رہا یا مہنگے داموں مل رہا ہے تو عارضی طور پر یہ آپ گھر پہ بنا کے استعمال کر سکتے ہیں۔ ناظرین، آپ کو ایک اور مصدقہ خبر بھی دیتے چلیں کہ سعودی عرب نے عمرہ اور وزٹ سمیت پاکستان سمیت سب ملکوں کے لیے معطل کر دیا ہے۔ مارخور نیوز زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔